چاول جی یونین کاؤنسل مرزو لگاری جی رہواس ان پیٹرولیم جی شین جی گن میں وعدہ خلاف چیئرمین مومن حنیف لگاری اصغر پلی پوٹو اصغر شاہ حاجی رمضان خلیفو کاؤنسلر عبدالواحد خلیفو اور مٹھو ملا جی اگوانی میں مولوی اوتاق اسٹاف سے پرامن احتجاج کیا ان موقع تے اگوان چھو تا تیل جا اگ ودائے غریب مانن کا جینے جو حق کھسے پے ونجے انہوں نے مطالبہ کیا تا تیل جو ودائے لگ واپس وٹھی عوام ماں بےچینی ختم کی ونجے